السلام علیکم ناظرین، میں اپنے یوٹیوب چینل میں آپ کو خوش آمدید ہوں ناظرین۔ او پی ٹی پی ریسٹورنٹ ہے اور یہاں پر ہائرنگ کی جا رہی ہے، اور ہائرنگ یہاں پر جو کی جا رہی ہے وہ ہے ریسٹورنٹ مینیجر کی، اور اس کے لیے جو ہے میل اور فیمیل دونوں اپلائی کر سکتے ہیں۔ لوکیشن کی بات کریں تو اسلام آباد، لاہور اور کراچی کے لیے، اور ایجوکیشن منیمم بیچلر ہونا چاہیے، اور ایکسپیرینس آپ کے پاس منیمم 5 سال کا ہونا چاہیے۔ تو اگر آپ اس جاب کو انٹرسٹڈ ہیں، آپ نے اپنی سی وی ان کو ای میل کرنی ہے۔ ان کا ای میل ایڈریس ہے HR@opptp.biz۔ تو ناظرین، یہ تھی میرا آج کی ویڈیو۔ امید کرتا ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی تو میری اس ویڈیو کو لائک کر دیں اور میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ۔